سرویس میاں سبحان چودھری حامد علی گجر ملک ناصر سعید اوار میاں سفیان نوشہرہ میرکا وازلا گجراوالا چودھری حامد علی گجر تریجیا والا بھائی دونوں گھر کے لیے رکھو یار کیموسو میاں صاحب کیموسو ملک ناصر سعید اوار محمد ابو بکر کیموسے وہاں بجراوالا چوکوسو سے یار جاگ جاندا ہے تیری ساج تو پہلے سمجھتے آدھے سلطان سے سن ملک سلام کریندا ہاں خوددار جو انسان سے نالے تو انجیا وقت پرستان دا سرک دے خاص دیانا سے آج تو ساڈی پہچان ہے زل کنیا تو بڑی پہچان سے خوش آمد نہیں بھائی کھچی دونوں مہمان زوردار تالی ہونی چاہیے جی سروس پر آر این میاں سفیان سلیم رضا بیڈوان چودھری فیصل پرویز بھٹی بٹھان آئے آصف خان بٹھان لکی مروت صبح ملک شیب صاحب شاہ نور مصطفیٰ خان ضلع میاں والی اور کھلاڑی زندہ باد شباس آئے ملک ناصر سات آٹھ کا مقابلہ چودھری فیصل پرویز بھٹی ملک ناصر سعید اوار ماشاءاللہ چودھری نوید احمد وریج دیبگا موٹرز راجپور برادری دے اچھے انتظامات تو خوش ہو کے مبارک ایک ہزار روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کا شکریہ جی کیا بات ہے چودھری حامد علی گجر زندہ باد وریج کیموسو گجر صاحب چودھری حامد علی گجر ملک سلیم رضا بھیڑوال خوش آمد نہیں بھائی بڑے جی تھوڑا مہمان ہی زوردار تاڑی ہونی چاہیے جی ڈاک سے ملک ناصر سعید اوار میاں سفیان کیا بات ہے بھائی زندہ باد چودھری نوید احمد وریج ملک محمد طیب کھچی بھٹی آیا چودھری فیصل پر ملک ناصر سعید اوار چودھری فیصل پرویز بھٹی اللہ میاں ناصر ملک ناصر سعید اوار جان سو بھائی کھلاڑی ذرا چوکو سو سو یار پوائنٹ پوزیشن بارہ ناد مقابلہ کیا بات ہے ملک محمد طیب کھچی خوش آمد نہیں بھائی کھچی مہربانی شکریہ ادا کرتا بھائی حضر عباس جسرا صاحب آل معروف کالیا کے ملک سجاد حسین جسرا صاحب چلاو یار آجا آبر آجا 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 چودھری فیصل پرویز بھٹی چودھری حامد علی گجر آئے گجر آئے چودھری فیصل پرویز بھٹی چودھری حامد علی گجر بٹ ملک ماما طیب کھچی چودھری فیصل پرویز بھٹی ہے بھائی اوار یار پار ٹپ سونا پار ٹپ سلیم رضا بھیڑوال میاں سفیان نہیں نہیں بھٹی صاحب بھیج رہی چوکس ہو سونا چوکس ہو چودھری حامد علی گجر رئیس صاحب سمڑیار ضلع سیالکوٹ ملک محمد آصف عزیز کا چھیلا ٹیم رضا بھیڑوال بیٹو سے بھائی بکھر اللہ بیٹو سے گیم اور سو کھلاڑی اور چوکا سو یار آجا مٹھا سونا ملک ناصر سعید اوار بیلو اور سے بیلو ہاں
بیٹمین شہر راداری ایس ایچ او صاحب دے چوک سو سو جی راداری علیحدہ جناب دا اپنا علاقہ ہے ملک یوم الدرا صاحب ارباز خان راداری ملک اسیر صاحب تسا ہن کئی ہور دے بن گئے ہو تہاڈے بدل رویے گئے ہیں تہاڈے اج کل نال غریباں دے اگے واگ دے راگ نہ رہے ہیں شالہ لج رکھ دے جنہاں سجنا دے تسا درد سہارے لے ہیں اے کبھی نہیں سوچیا بدلاں دے نوکر جینے ودے ہیں یا مر گئے ہیں جا گیا ملک ناصر سید آور ایک دو سو چودھری نویر احمد وریج میاں سفیان کہ محمد نہیں بولے لیا جاگ جا سونا جاگ جا اور راجپوت سٹیڈی ضلع خوشاں آیا بٹی آئے چودھری فیصل پرویز بٹی ملک ناصر سید آور جاگ جاگ کیا بات ہے ہر کھلاڑی زندہ باد توجہ توجہ ریفر سے بورڈ پوزیشن جی ارے کوئی سیٹی بھی مار دے تے کولے سیٹی ہے ریفر صاحب کو سیٹی سیٹی مار چھڑیا کرو میں لمیڈ وال ویل 12-16 دا مقابلہ نکالا خیر ہوئی ملک سلیم رضا بھیڑوان میاں سفیان نوشہر عبیر کا واسلہ گجرہ والا چودری فیصل پرویز بھٹی چودری حامد علی بھٹی آئے محمد ابو بکر طیب کھچی کیا بات ہے کیا بات ہے گجرہ بار ٹاپ سوارا بار ٹاپو رانا سہیل نون چودھری نوید امر ورائے ویل ڈرائیو ہیڈوان صاحب 16-14 دا مقابلہ ماشاءاللہ چودھری حامد علی گجر زندہ باد اور کھلاڑی شہباز زندہ باد چودھری نوید احمد وریج ملک سلیم رضا بھیڑوان چودھری نوید احمد وریج چودھری فیصل پرویز بھٹی آوان آیا جی پار ٹپ سے نگال برسی آوانا میاں سفیان ماشاءاللہ میاں سفیان رئیس قبول ہوئے حد کھڑا کرو جی سلطان افریدی صاحب وہ ایڈ بندیا چاہنے نے قبول کر لائے بلو بھی خیر و غصر ہے ملک ناصر سید آوان نصیب و لال میاں ساری آپ
ماشاءاللہ چودری نوید احمد ورے منے اپوائنٹ کرتے ہیں ستارہ چودہ دا مقابلہ پہلی پہلی گیند ماشاءاللہ حمید علی گجر میاں سفیان ملک ناصر سعید اوار نہیں یار اوار صاحب ہی نہیں حاجی غفور مولانا صاحب بڑی مہربانی تشریف آبی حسن خیر میں انتہا شکر گزار بھائی محترم شفیق بگا صاحب ایم ڈی بگا موٹرز والی بال کی رونا مند خوش آمدید آتے ہو جی کیا بات ہے بھنوان صاحب اچھا سڈیل اچھا ڈیفینس ملک ناصر سعید اوار آئے بڑے جائے آئے آئے ماشاء اللہ ملک آصف عزیز کا چھیلا اسے مہینے کی ستارہ تاریخ جی مہربانی بھائی اسامہ صاحب ہاں لاؤ سعودی عربیہ حسن صاحب کے انتہا شکر گزار جی سروا سعودی حامد علی گجر رارا احسن چمڑ زندہ باد تیج بابو گرنا چودھری عبدل ماسر فخری ضلع خوشاب گلاب اس مہینے کی نو تاریخ بار موقع عبداللہ کنگ سٹیڈیم جھانڈنا ضلع تلاگڑھ کیا بات ہے کھچی صاحب ویری گڈ ملک سلیم رضا بھڑوال میاں سفیان ملک ناصر سعید اوار جاگ بھائی سونا جاگ بڑی مہربانی حسن صاحب نے انتہا شکر گزار